اپنی اور دوسروں کی جان کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری، مہذب قوموں کی پہچان، قانون کی پاسداری۔ سٹی ٹریفک پولیس ٹریفک آگاہی کے لیے کوشاں، ایف سی کالج میں کیا سیمینار کا انعقاد، پرنسپل، وائس پرنسپل، اساتذہ اور طلباء کی کثیر تعداد میں شرکت۔ شرکاء نے روڈ سیفٹی کی اہمیت پر لیکچر دیا۔ ایس پی صدر سردار آصف نے کہا کہ سڑکوں پر بھی حقوق و لباد کے پہلو کو مد نظر رکھیں، ہمیشہ اپنی لین میں رہیں، جلد بازی سے پرہیز کریں۔ ٹریفک قوانین جو بنائے جاتے ہیں، جو باقی قوانین بنائی جاتی ہیں، یہ لوگوں کی بہتری کے لیے بنائی جاتی ہیں۔ مقصد جرمانہ اکٹھا کرنا نہیں ہے کہ آپ جرمانہ اکٹھا کریں گورنمنٹ کے، اس کے ایکسچیکر میں جائے سارا، مقصد یہ نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ سسٹم میں بہتری لائی جائے۔ سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے طلبہ کے لیے لرنر پرمٹ کیمپ بھی لگایا گیا۔ کیمرامین شان بشیر کے ساتھ سرفراز خان، لاہور نیوز۔